جاتا ہے اللہ کی بہت تعریف کر دی, ٹھیک ہے حضور کی بہت کر دی تو اللہ ناراض ہو جائے گا. بھائی اللہ ایسے ناراض نہیں ہوتا, ایسے ناراض نہیں ہوتا, بلکہ اللہ راضی ہوتا ہے, اللہ خوش ہو جاتا ہے. کیسے؟ دیکھیے حضور کو بنایا کس نے, کس نے بنایا؟ اللہ نے بنایا ہے نا, تو حضور کس کی مخلوق ہے؟ دیکھیے میں کہتا ہوں علامہ اجاگر صاحب کی شاعری ذرا مجھے دکھاؤ, میں شاعری پڑھنا چاہتا ہوں. میں شاعری کی کتاب کھولتا ہوں, کتاب پڑھتا ہوں, میں کہتا ہوں یار کتنے پیارے شعر ہیں, کتنے خوبصورت شعر ہیں, بہت عظیم کلام ہے. اچانک ان کے ساتھ ایک بندہ بیٹھا ہوا ہے, وہ کہتا ہے بھائی آپ پہلے تو علامہ صاحب کی بہت تعریفیں کرتے تھے, اب آپ نے ان کی تعریفیں چھوڑ دی, اب ان کی تعریفیں نہیں کر رہے, اس کتاب کی تعریفیں کر رہے ہیں. علامہ اجاگر صاحب کی تو کوئی بات ہی نہیں کرتا, جو بات کر رہا ہے ان ترانوں کی کر رہا ہے, جو بات کر رہا ہے اس کلام کی کر رہا ہے, جو بات کر رہا ہے اس دیوان کی کر رہا ہے. اس کی بات کرو گے تو علامہ اجاگر ناراض ہو جائیں گے. ہم کیا کہیں گے؟ عقل کے اندھے, عقل کے ناخن لے, اس کتاب کی تعریف کرنا انہی کی تعریف کرنا ہے. کتاب ہے کس کی؟ اس کی تعریف کروں گا تو وہ زیادہ خوش ہو جائیں گے. ارے تو کہتا ہے اللہ کی تعریف کرو, مصطفیٰ کی نہ کرو, مصطفیٰ کی تعریف کرنا ہی اللہ کو خوش کرتا ہے. مخلوق جو اللہ کی ہے, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. اچھا میں کہتا ہوں حافظ طاہر کتنا خوبصورت اخلاق, کتنی دین کے لیے قربانیاں دیتے ہیں, رات دن محنت کرتے ہیں. حافظ طاہر بڑی عظیم شخصیت ہے اور بیچارہ نعت نہیں پڑھ سکتا, نعت میں فیل ہے. پریشان کیوں ہو گیا بھائی, کیوں پریشان ہو گیا؟ میں کہتا ہوں بھائی عظیم شخصیت ہے, بہت بہترین مقرر, حافظ قرآن, کمال کا حافظ قرآن, عظیم حافظ قرآن, عظیم قاری, نعت نہیں پڑھ سکتا. اچھا اگر میں کہوں نعت نہیں پڑھ سکتا تو حافظ اب خوش ہوں گے؟ بھائی کتنے کے چہروں پر 12 بج چکے ہیں, یہ کیا بات کرنے جا رہا ہے؟ تو خوش ہوں گے نہیں خوش ہوں گے نا. آپ کا نام کیا ہے جی؟ محمد. یار مشکل نام بتا گیا. مقیم. مقیم. اچھا یہ جملہ آپ کی طرف منسوب کر رہا ہوں, اور اب جس انداز میں بیان کروں گا شاید پھر اس کے بعد آپ مقیم نہ رہیں گے یہاں. حافظ طاہر بڑی عظیم شخصیت, مقیم نقش بندی کہتے ہیں, بڑی عظیم شخصیت, کیا فن, کیا کمال, کیا انداز تکلم, نعت نہیں پڑھ سکتا. سب کو یہی کہتے ہیں نعت خوانی میں فیل ہے. ہاں تو پھر کہتے ہیں مجھے ان سے پیار بھی بڑا, مجھے ان سے محبت بھی بڑی, میں ان کا قریبی ہوں, ان کا دوست ہوں, ان کے قدموں میں بیٹھتا ہوں. بہت عظیم شخصیت ہے لیکن نعت میں فیل ہے, تو کیا حافظ طاہر خوش ہوں گے؟ خوش نہیں ہوں گے. یہ کہیں گے ہر چند کے میری تعریفیں کرتا ہے, لیکن رب کعبہ کی قسم اگر پوری دنیا میں میرا نام لیا جاتا ہے تو نعت خوانی کی وجہ سے ہی لیا جاتا ہے. نعت خوانی میری اسپیشلٹی ہے, یہ میری خصوصیت ہے. میری ساری تعریفیں کر لو لیکن اگر میری نعت خوانی پر اگر زبانیں تنگ دراز کی تو تعریفیں کرنے والا میرے ساتھ مخلص نہیں ہے, منافق ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں اللہ بڑا کمال والا, اللہ بڑے جلال والا, کیا حسین جنت بنائی, کیا اللہ کے تصرفات, خلاق کائنات, پروردگار عالم, اس کے ایک امر کن سے کائنات بن جائے, گلی کا بھکاری بادشاہ بن جائے, بادشاہ وقت گلی کا بھکاری بن جائے, ہمارا اللہ اللہ اکبر کتنا عظیم ہے. محبوب کو علم غیب نہیں دے سکا, محبوب کو نور نہیں بنا سکا, محبوب کو تصرفات نہیں دے سکا. میں کہتا ہوں حافظ طاہر قادری کی ہر حوالے سے تعریفیں کرو لیکن جو اس کی اسپیشلٹی ہے اس پر اعتراض کرو گے وہ ناراض ہوگا. اللہ بھی فرماتا ہے میری ہر تعریف کر لے لیکن محبوب کا بنانا یہ میری اسپیشلٹی ہے, یہ میری اسپیشلٹی ہے. تو اللہ اللہ ساری رات کہتا رہے, تو نمازیں پڑھتا رہے, تو روزے رکھتا رہے, تو تسبیحات کرتا رہے, تو تکبیرات پڑھتا رہے, تو ورد کرتا رہے, خطابت کر, بیانات کر, تبلیغ کر, شیخ الحدیث بن جا, شیخ القرآن بن جا, میری عظمتوں کے ترانے الاپتا رہے. میرے محبوب کی توہین کی تو تیری نماز تیرے منہ پہ ماری جائے گی, تیرا روزہ تیرے منہ پہ مارا جائے گا. جس طرح حافظ طاہر کی ہر تعریف کر لو نعت خوانی پر انگشتے تنقید اٹھائی یہ ناراض, اللہ کی ہر تعریف کر لو محبوب کی توہین کی اللہ ناراض. نعرہ رسالت, نعرہ رسالت.
سمجھ گئے؟ کیا آپ خوش ہوں گے؟ آپ کہیں گے نہیں نہیں، آپ نہیں خوش ہوں گے نا، آپ کہیں گے کہ جو شخص میری ہر حوالے سے تعریف کرتا ہے لیکن جس کی وجہ سے دنیا میں میری پہچان ہوئی اگر اس پر تنقید کرے گا تو میں خوش نہیں ہوں گا۔ کنز المال کی حدیث ہے، حضور نے ارشاد فرمایا ایک شخص پوری رات اللہ اللہ کرتا رہے، اللہ کو یاد کرتا رہے اور محبوب پر درود و سلام کے گجرے نہ نچھاور کرے، حضور نے خود ارشاد فرمایا کہ اس کی وہ عبادت اس کے لیے نقصان دہ ہو۔ اللہ اللہ کہہ رہا ہے لیکن نقصان پہنچے گا، نقصان پہنچے گا۔ تو اس لیے کبھی اس ذہنی خلش اور فکری ارتباک کا شکار نہ ہوئیے گا۔ اگر کوئی کہے ارے یہ کیا بات ہے اللہ کی تعریف نہیں کرتے، نہ اللہ کی تعریف ہم کرتے ہیں لیکن حسن مصطفیٰ کی تعریفیں کر کر کے اللہ کو خوش کرتے ہیں، اللہ کو راضی کرتے ہیں۔ مزید آگے